أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو کیسے ہیں امید کرتا ہوں آپ بھائی سب خیریت سے ہوں گے اللہ تعالی ہمیشہ آپ لوگوں کو خوش رکھے اور غموں سے دور رکھے اور اللہ تعالی آپ بھائیوں کی دلی مرادیں پوری کرے اچھا تو آج میں بہت زبردست وظیفہ لے کر آیا ہوں یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو مردانہ کمزوری میں مبتلا ہے ٹھیک ہے جی جن کو مردانہ کمزوری ہو چکی ہیں وہ دوائیاں بھی استعمال کر رہے ہیں لیکن آرام نہیں آ رہا ٹھیک ہے مطلب اگر کسی کے پاس دوائی کے پیسے بھی نہیں ہیں لیکن وہ اپنا علاج کروانا چاہتے ہیں تو میں ان کو یہ مشورہ دوں گا کہ وہ یہ روحانی عمل کریں ٹھیک ہے جی جن لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہے وہ دیسی علاج نہیں کرواتے یا انگریزی دوائی نہیں کھا سکتے پیسے نہ ہونے کی وجہ سے تو وہ یہ روحانی عمل کریں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے شفا ہو جائے گی ٹھیک ہے جی تو آپ نے کیا کرنا ہے روزانہ آپ نے 11 عدد بادام کی جو گری ہوتی ہے وہ لینی ہے بادام ثابت نہیں لینا اس کی گری لینی ہے آپ نے 11 عدد بادام کی گریاں لے لینی ہیں اور اول آخر 8 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور درمیان میں جو ہے آپ نے 126 بار ایک بادام کی گری کے لیے 126 بار آپ نے یا کویو پڑھنا ہے ٹھیک ہے جی 126 بار پڑھ کے ایک بادام کی گری پر آپ نے پھونک مار دینی ہے پھر 126 بار پڑھنا ہے اسی طرح پھر دوسرے بادام کی گری پہ پھر 126 بار پڑھنا ہے یا کبھی پھر بادام کی تیسری گری پر پھونک مار کے 11 گریوں پر آپ نے پھونک مارنی ہے پھونک مارنے کے بعد وہ 11 کی 11 گریاں آپ نے روزانہ پانی کے ساتھ دودھ کے ساتھ یا ویسے کھا لیں آپ ٹھیک ہے چبا کر تو یہ 40 دن آپ نے کرنا ہے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جو مردانہ کمزوری ہے وہ ختم ہو جائے گی اور پوری زندگی آپ کو مردانہ کمزوری دوبارہ نہیں ہوگی اگر پہلے خوراک ہضم نہیں ہوتی تھی یا جسم کو نہیں لگتی تھی وہ بھی لگنے لگے گی اور خوراک بھی ہضم ہو جائے گی ٹھیک ہے جی بڑا زبردست عمل ہے غریب بھائیوں کے لیے ہے غریب دوستوں کے لیے ہے ٹھیک ہے جی یہ عمل کریں اور ان بھائیوں کے لیے بھی ہیں جو دوائیاں استعمال کر رہے ہیں لیکن آرام نہیں آ رہا تو وہ بھی ساتھ میں یہ عمل کریں بے شک دوائی استعمال کرتے رہیں یا چھوڑ بھی لیں تو مسئلہ نہیں صرف یہ عمل کریں ٹھیک ہے جی انہیں بھی اللہ تعالیٰ شفا دیں گے اگر کوئی بات پوچھنا چاہیں تو کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا جس بھائی کو فائدہ ہو وہ لازمی مطلب کمنٹس کر کے بتائیں مجھے اور میرا چینل سبسکرائب کر لیں اوکے جی اللہ حافظ تھینک یو